بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں آپ کی ہوسٹ تہمینہ امین. آپ دیکھ رہے ہیں لنچ باکس. آج میں آپ کے لیے جو ریسیپی لائی ہوں وہ میری بھی بہت فیوریٹ ہے, یقیناً آپ لوگوں کی بھی ہوگی. آج جو میں بنا رہی ہوں لاہوری فش فرائی. یقیناً آپ لوگ لاہور گئے ہوں گے اور آپ لوگوں نے کھائی ہوگی اور آپ کو اس کے ٹیسٹ کے بارے میں بھی معلوم ہوگا. تو سیم میں نے وہی ریسیپی یہاں فالو کی ہے اور آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں گی کہ آپ لوگ بھی گھر میں بنائیں اور سردیوں کے موسم کو انجوائے کریں. تو چلیں ہم اپنے جاتے ہیں اپنی انگریڈینٹس کی طرف. سب سے پہلے ہم لیں گے فش. ٹھیک ہے, فش کے اندر جو انگریڈینٹس ہم نے ایڈ کرنے ہیں وہ ہیں زیرہ, کٹی ہوئی لال مرچ, لہسن ادرک کا پیسٹ, پسا ہوا دھنیا, ہلدی, چاٹ مسالہ, کیونکہ ہم نے اپنی فش کو چٹپٹا تو بنانا ہے تو یہ مسٹ ہے. یہ ہے ثابت دھنیا, نمک, اور یہ ہے ہمارے لیمن جوس, اور یہ ہے ہمارا پسا ہوا گرم مسالہ. چلیں اب ہم اپنے چلتے ہیں نیکسٹ سٹیپ کی طرف. ٹھیک ہے, میرینیشن کے لیے اس کے لیے ہم نے لینا ہے ہاف ٹی اسپون زیرہ, کٹی ہوئی لال مرچ 1 ٹیبل اسپون, اور یہ ہے چلی پیسٹ ہمارا ہے, کیونکہ یہ ہماری مچھلی کو بہت اچھا سا ٹیسٹ دے گا. اور اس کے بعد ہم لیں گے ہاف ٹی اسپون پسا ہوا دھنیا, ہلدی ہم نے لینی ہے 1 ٹی اسپون, چاٹ مسالہ جو ہماری فش کو چٹپٹا کرے گا یہ ہم لے لینا ہے 1 ٹی اسپون, ثابت دھنیا ہم لیں گے 1/2 ٹی اسپون, نمک آپ کے ٹیسٹ کے مطابق ہے کہ آپ کوئی زیادہ لیتا ہے کوئی کم لیتا ہے, یہ آپ کی اپنی مرضی, آپ کی اپنی اس پہ ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارے پاس آئے گا لیمن جوس. لیمن جوس یہ ہوگا کہ ہماری یہ فش کو بہت اچھا سا وہ ٹیسٹ دے گا, کھٹا سا. یہ ہم نے اس کے اندر ایڈ کیا, اور اب آ گیا یہ 1/2 ٹی اسپون گرم مسالہ. اب اسے ہم اچھی طرح سے ہاتھوں سے اسے اس کے اوپر لگا دیں گے کہ پوری فش کو مسالہ کور کر لیں. ٹھیک ہے, اچھی طرح سے یہ ہم نے اس کے اوپر کر کے, اور اسے ہم 20 سے 25 منٹ کے لیے رکھ دیں گے کہ مسالہ اچھی طرح سے فش کے اندر جذب ہو جائے. چولہا میں نے آن کر دیا ہے اور میں نے آئل جو ہے گرم کرنے کے لیے رکھ دیا ہے. جتنی دیر میں ہمارا آئل گرم ہوتا ہے اتنی دیر تک ہم فش کا بیٹر تیار کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے ہمیں یہ چاہیے بال, اور اس کے اندر میں نے 1/2 کپ جو ہے بیسن ڈالا ہے, اور اسے میں اچھی طرح سے مکس کروں گی. ٹھیک ہے, مکس کرنے کے مجھے کچھ ایسا مطلب فیل ہو رہا ہے کہ یہ چھوٹا پڑے گا تو میں دوسرے بال کے اندر اسے کنورٹ کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, اب میں اس کو اچھی طرح سے مکس کر رہی ہوں کہ تاکہ اس کے اندر کوئی لمس نہ رہے اور پورا جو ہمارا یہ بیٹر ہے فش کے اوپر اچھی طرح سے کور ہو جائے. کیونکہ فش کی جو اس فش کی جو خاصیت ہے وہ یہ کہ جب تک اس کے اندر اچھی کوٹنگ نہیں ہوگی تو ہماری فش جو ہے نا اچھی طرح سے فرائی بھی نہیں ہوگی. کیونکہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ ود آؤٹ بیسن کے بھی کرتے ہیں, کوئی کرمس لگا بریڈ کرمس لگاتے ہیں, لیکن میں نے اس لاہوری فش کی جو کھائی ہے میں نے اس کوٹنگ کے ساتھ کھائی ہے, اس لیے میں نے آپ کو یہ کوٹنگ بنانا بتائی. تو چلے ہمارا مجھے لگتا ہے کہ آئل گرم ہو چکا ہے تو ہم اس کے اندر فش کو ڈپ کر کے ڈال دیتے ہیں. یہ اچھی طرح سے آپ نے اس کو چاروں طرف سے اس کی کوٹنگ کرنی ہے. کوٹنگ کرنے کے بعد ہم اس گرم آئل میں اس فش کو ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے, جب ہماری دونوں سائڈ سے فش گولڈن ہو جاتی ہے تو ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. ہماری لاہوری فش فرائی ریڈی ہے, اور اس کے ساتھ میں نے تھوڑا سا چینج یہ کیا کہ میں نے اس کے ساتھ پکوڑے بنا کے رکھے ہیں کیونکہ مجھے اچھے لگتے ہیں اور میں چاہ رہی تھی کہ تھوڑا چینج بھی آئے. تو میری اگر آپ کو ریسیپی یہ پسند آتی ہے تو آپ مجھے کمنٹس باکس میں جا کے مجھے اس کا فیڈ بیک دیں اور بتائیں کہ میں نے کیا اچھا بنایا ہے یا نہیں بنایا. اور امید کرتی ہوں کہ آپ میرا یہ پروگرام دیکھتے رہیں گے لنچ باکس. اور اپنی ہوسٹ تہمینہ امین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.